खुशामदीद नाज़रीन, प्रोग्राम स्पेशल राय रमज़ान में हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद इकराम अल-मुस्तफ़ा आज़मी। बहुत अच्छे अंदाज से गुफ्तगू कर रहे हैं। इमाम साहब, हम आपकी तरफ दोबारा आएंगे। हम जैसे बात कर रहे हैं कि जैसे अफ्तार का एक कल्चर है कि हम जना अफ्तार कल्चर में क्या करते हैं कि जना बहुत डिशें तैयार कर लेते हैं, बहुत सारे मेहमानों को मदऊ कर लेते हैं, थोड़ा बहुत गरीबों को भी कुछ खिला पिला देते हैं, या मसाजिद में भी अच्छा एहतमाम होता है। आप इस कल्चर को क्या समझते हैं? ये सही है, सुन्नत मोहम्मदी के मुताबिक है, या एक ये रस्म है? देखिए, बात ये है शाकिर भाई के इफ्तार का कल्चर, इस्लाम तो हमें मुसावात का भी दर्स देता है। इस्लाम हमें पड़ोसियों, रिश्तेदारों, क़राबतदारों, इन तमाम अफराद की ख़बरगिरी का दर्स भी देता है। बिलख़ुसूस माह रमज़ान में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुसूसियत के साथ इन बातों का ख़याल रखने का हुक्म इरशाद फरमाया कि इरशाद फरमाया आप सीधे आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि ये महीना मुवानिसत का महीना है, एक दूसरे से मोहब्बत करने का, एक दूसरे की ख़बरगिरी, एक दूसरे के ख़याल रखने का। आप सीधे आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए इस की तरफ रग़बत दिलाते हुए इरशाद फरमाया कि जो कोई रोज़ेदार को माह रमज़ान में इफ्तार कराएगा, इसका एहतमाम करेगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे उसी रोज़ेदार के अमल के बराबर सवाब अता फरमाएगा, बग़ैर उसके अमल में कमी किए हुए। साहबा ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम में से हर शख्स तो ये ताकत नहीं पाता कि हम इफ्तार करा सकें, इफ्तारी का एहतमाम कर सकें। तो आप सीधे आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत के लिए इस मुश्किल को इस कदर आसान फरमा दिया कि हर शख्स उम्मत का ये काम कर सकता है, बआसानी कर सकता है कि ये सवाब तो उसके लिए है कि जो एक घूंट पानी या एक घूंट दूध या एक खजूर से इफ्तार कराए, और जो रोज़ेदार को सैराबी करेगा, सैराब कर देगा, उसका ख़याल रख के उसे इफ्तारी, खाना, ये सारे एहतमाम करेगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे मेरे हौज़ से सैराब करेगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कि वो कभी प्यासा नहीं होगा, जन्नत में दाखिले तक उसको कभी प्यास लाहिक नहीं होगी। तो इसलिए इस्लाम ने हमें इस बात की तालीम भी दी है, अल्लाह ने आपको दिया है, आप बिल्कुल खा सकते हैं, पी सकते हैं, एतदाल में रहते हुए इफ्तारी के एहतमाम करें। आपका एहतमाम करना दूसरे को नीचा दिखाने के लिए या माशरे में तबक़ाती उस फ़र्क को पैदा करने के लिए ना हो, वो आपके खाने तक महदूद रहे, मगर उसके साथ साथ अपने क़राबतदारों, मोहल्लेदारों, इन सब का ख़याल रखने की तालीम भी हमें हमारे प्यारे आका मौला सीधे आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है, और हमें उस पर अमल करना चाहिए, बिलख़ुसूस माह रमज़ान की बरकतों को हासिल करने के लिए। अच्छा इमाम साहब, एक और चीज़ भी होती है, हम लोग एक ज़हन में ये रखते हैं कि रमज़ान में सिर्फ़ और सिर्फ हमें एक दूसरे का एहतराम करना है, ख्याल करना है। 11 महीनों में हम किस तरीके से, क्या ये रमज़ान हमें एक ट्रेनिंग देता है, रमज़ान हमें सिखाता है ताकि हम दूसरे महीनों में भी इस अंदाज़ में रहें? देखिए, रमज़ान की फ़र्दीत के साथ साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आयत मुबारका के आखिर में फ़रमाया लअल्लकुम तत्तक़ून, कि ये माह रमज़ान, ये रोज़ा, ये सारी इसलिए है ताकि तुम परहेज़गार बन जाओ। तो माह रमज़ान और रोज़ा ये तज़किया नफ्स के लिए है। अगर आपको इसकी मिसाल देखनी है तो बिल्कुल ज़ाहिर और वाज़ेह नज़र आ जाएगी कि जिस तरीक़े से माह रमज़ान में एहतमाम नमाज़ों का होता है और दिनों में शायद
اہتمام تو بہرحال نماز تو فرض ہے، تو اسے تو پورے سال ہی پوری زندگی ہی ادا کرنا ہے، مگر ماہ رمضان میں اس کا جو اہتمام ہے، ماہ رمضان میں تلاوت قرآن کریم کا جو اہتمام ہے وہ پورے 11 مہینے نظر نہیں آیا، بلکہ میں یوں کہوں گا کہ 11 مہینے میں ایک شخص، یعنی مجموعی طور پر کہ 11 مہینے میں ایک شخص جتنا قرآن کریم تلاوت کرتا ہے اس سے زیادہ قرآن کریم کی تلاوت وہ ایک مہینے ماہ رمضان المبارک میں کرتا ہے۔ صحیح۔ یہ سب رمضان کی برکتیں ہیں۔ اب رہی بات یہ کہ 11 مہینے آدمی کو کیسا ہونا چاہیے، دراصل ان مبارک ایام اور ان مبارک مہینوں کا مل جانا یہ ہمارے لیے ایک تنبیہ بھی ہے، اسے تنبیہ الغافلین کہا جاتا ہے کہ یہ غفلت میں پڑے رہنے والوں کو جگا رہی۔ اسی لیے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے بھی ارشاد فرمایا کہ جب رمضان کی پہلی رات ہوتی ہے تو آسمان سے یہ ندائیں ہوتی ہیں کہ اے شر کے چاہنے والے باز رہ، برائی کو چاہنے والے باز آ جا، یہ تیرے لیے مہلت ہے، موقع ہے۔ اور اے خیر کے طالب، کہ جو رب تبارک و تعالیٰ سے خیر مانگتے ہیں اسے فرمایا کہ متوجہ رہ، یہ وہ مبارک مہینہ آ گیا کہ جس میں اور زیادہ خیر تو طلب کر سکتا ہے، تم اور زیادہ خیر جمع کر سکتے ہو، اور جو شر کے چاہنے والے ہیں انہیں بھی وارننگ دی جاتی ہے کہ یہ مہینہ آ گیا، یہ توبہ کا مہینہ ہے، یہ قبولیت کا مہینہ ہے، کہ یہ اس کا عشرہ اول وہ رحمت ہے، اس کا عشرہ اوسط وہ مغفرت ہے، اور اس کا آخری عشرہ عتق من النار، جہنم سے آزادی کا عشرہ ہے۔ تو اس لیے ان چیزوں کو اپنے لیے غنیمت جان کے آدمی اس سے فائدہ اٹھا لے، آدمی اس کی برکتیں سمیٹ لے، تو یہ تو ماہ رمضان، ہر رمضان کا مہینہ یہ ہمیں خیر کی جانب بڑھاتا ہے کہ خیر کی جانب بڑھے چلو۔ اپنے نفس کو جس طریقے سے ایک مہینے میں تم نے عادی بنا لیا ہے اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے حصول کا، تو اس طریقے سے اپنی پوری زندگی کو سنوار لو، تو رمضان کا ہر سال میں آنے والا مہینہ یہ ہمیں خیر کی جانب بلاتا ہے، تقوی اور پرہیزگاری کی جانب بلاتا ہے۔ اللہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین آمین۔ محمد ارکم المصطفیٰ میں ہمارے ساتھ موجود ہے، اب ہمیں آپ کون سی نعت سنا رہے ہیں؟ نصیر الدین نشید شاہ صاحب کا بہت بسم اللہ۔ خوبصورت کلام ہے۔ یقیناً ہر عاشق کی خواہش ہوتی ہے کہ اس پہ نظر کرم ہو اور وہ مدینہ پاک کی حاضری کے لیے جائے، اور رمضان میں ہو تو یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ جی تو اسی حوالے سے کلام پیش کر رہا ہوں۔ بسم اللہ۔ کہ مجھ پہ بھی چشم کرم، مجھ پہ بھی چشم کرم، اے میرے آقا کرنا، مجھ پہ بھی چشم کرم، اے میرے آقا کرنا، حق تو میرا بھی ہے رحمت کا تقاضا کرنا، حق تو میرا بھی ہے رحمت کا تقاضا کرنا، مجھ پہ بھی چشم کرم۔ تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے در سے، تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے در سے،
کہ تیری شان کے شایا نہیں ایسا کرنا، کہ تیری شان کے شایا نہیں ایسا کرنا، مجھ پہ بھی چشم کرم، میں کہ ذرہ ہوں مجھے وسعت سے دے دے، میں کہ ذرہ ہوں مجھے وسعت سے دے دے، کہ تیرے بس میں ہے قطرے کو بھی دریا کرنا، کہ تیرے بس میں ہے قطرے کو بھی دریا کرنا، مجھ پہ بھی چشم کرم، اور یہ تیرا کام ہے اے آمنہ کے در یتیم، یہ تیرا کام ہے اے آمنہ کے در یتیم، ساری امت کی شفاعت نے تنہا کرنا، مجھ پہ بھی چشم کرم، اور مجھ پہ محشر میں نصیر کی نظر پڑ ہی گئی، مجھ پہ محشر پہ نصیروں کی نظر پڑ ہی گئی، کہنے والے اسے کہتے ہیں خدا کا کرنا، مجھ پہ بھی چشم کرم اے میرے آقا کرنا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ محمد اکرم المصطفیٰ اعظمی بہت اچھے انداز سے آپ نے پڑھا، بہت شکریہ محمد اکرم المصطفیٰ اعظمی، آپ پروگرام میں تشریف لائے، بہت شکریہ آپ کا بھی پروگرام میں تشریف لائے۔ ناظرین، گفتگو کا سلسلہ جاری و ساری ہے رائے اسپیشل میں، کیونکہ اسپیشل رائے رمضان میں ہر شخص راہ چاہتا ہے تاکہ وہ اس راہ سے وہ آگے بڑھے جو انسان کو اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے پوری دنیا کو بنایا ہے اور خوبصورت بنایا ہے، اسی میں رہ کر انسان کو آگے بڑھانے کے لیے رمضان المبارک ببرکت مہینہ ہمارے اور آپ کے درمیان موجود ہے مہمان کی صورت میں۔ اس کو ہم کیسے لے کر چلتے ہیں، یہ ہم لوگ میزبانوں کی کوشش اور کاوش ہے۔ پروگرام جاری و ساری، ملتے ہیں کچھ توقف کے بعد۔